जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। सबसे बड़ी खबर तो यही है इस वक्त कि शेख रशीद साहब के ऊपर एक और मुकदमा दर्ज हो गया है, और वो मुकदमा दर्ज हुआ है कार सरकार में मदाखलत के हवाले से। शेख रशीद साहब सरकारी एहलकारों के साथ बदतमीज़ी पहले भी कर चुके हैं, लेकिन चूँकि अब हालात बदल गए हैं और गेट नंबर 4 में उनका दाखिला मना हो गया है, अंदर जाने की इजाज़त नहीं है, बाहर खड़े होने की भी इजाज़त नहीं है, इसलिए कार सरकार में मुदाखलत पर मुकदमा दर्ज हो गया। उन्होंने बदतमीज़ी की, गालियाँ दी एक पुलिस वाले को, और हम समझते हैं इस सोसाइटी ने हमें यह सबक दिया कि पुलिस वाले को गाली देना कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन पुलिस वाले ने आगे से जो कहा और जिस तरह कहा, उससे शेख रशीद की भी सारी कली खुल गई। ये जो जलाओ घेराव के नारे लगाते थे, अब उस जलाओ घेराव के बाद इनका जो हाल हुआ है वो आपने देख लिया। इस हवाले से कुछ नई अपडेट्स हैं, वो आपसे शेयर करेंगे, लेकिन इससे भी बड़ी एक खबर है, और वो ये है कि वज़ीर आज़म ने 7 फरवरी को शहबाज शरीफ साहब ने APC तलब कर ली है, और उस APC के मुताबिक उन्होंने तमाम पार्टियों को दावत दी है, जिसमें इमरान खान साहब को भी दावत दी है, और ये पैगाम असद उमर तक साबिक स्पीकर और मौजूदा वफाकी वज़ीर अयाज सादिक ने पहुँचाया, और बड़ी इज़्ज़त और एहतराम के साथ इमरान खान को दावत दी है। APC में ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में तमाम मकतबा फ़िक्र के सियासतदान जमा होंगे, और वो जिन बातों पर गुफ्तगू करेंगे वो बड़ी वाज़ेह हैं। पहला मसला तो दहशतगर्दी का मसला है, और उसके अंदर तमाम पार्टियों का एक प्लेटफॉर्म पर, एक पेज पर होना बहुत ज़रूरी है। दूसरा मसला मईशत का है, क्योंकि अब कुछ सियासतदानों को समझ आती जा रही है मईशत का मसला किसी एक पार्टी का मसला नहीं, ये तमाम पार्टियों का मसला है, ये पूरे पाकिस्तान का मसला है, ये पाकिस्तान के तमाम इदारों का मसला है। तो अगर हम इस पर अपनी अपनी सियासत करते रहेंगे, कभी उसको गाली देते रहेंगे, कभी वो इसको गाली देता रहेगा, तो ये मईशत का मसला हल नहीं होगा। आपको याद है कि इमरान खान साहब ने जब हलफ उठाया था 2018 में वज़ीर आज़म का, शहबाज शरीफ अपोजिशन लीडर थे, और उन्होंने पहली तकरीर में ये कहा था कि हम इमरान खान साहब को, हालांकि उन्होंने हमें बड़ी गाली दी, उस सब के बावजूद मीसाक़ मईशत की दावत देते हैं। लेकिन खान साहब ने कुछ सुना ही नहीं, और वो अपनी गालम गलोच में लगे रहे, और मईशत को तबाह करके एक साइड पे हो गए। अब कहते हैं मुझे तो पता ही नहीं है, आप मुझे क्यों कह रहे हैं महंगाई हुई है, मेरा क्या कसूर है? कसूर तो खान साहब का ये ज़ाहिर है, IMF के साथ जो मुआहिदा किया उसके नतीजे में पाकिस्तान को ये सब कुछ भुगतना पड़ रहा है। अब दूसरी सिचुएशन ये है कि इमरान खान साहब इसमें आएंगे कि नहीं, बहुत ही इम्पोर्टेंट सवाल है। देखिए, हिस्टोरिकली इमरान खान साहब को नहीं आना चाहिए, क्योंकि उनका तो हमेशा से दावा है कि मैं इन चोर डाकुओं और करप्ट लोगों के साथ बैठ गया तो मेरी सियासत ख़त्म हो जाएगी। इमरान खान की सारी सियासत नवाज़ शरीफ और जरदारी को गाली देने के गिर्द घूमती है। अब अगर वो उनके साथ बैठ गए तो उनकी सियासत ख़त्म हो जाएगी। आप उनकी सारी पुरानी तकरीरें निकाल के देख लें, उसमें 95% उन सारे सियासतदानों को गालियाँ हैं जो APC में मौजूद होंगे। तो इस लिहाज से इमरान खान साहब को इस APC में शिरकत नहीं करनी चाहिए। वो APC में शिरकत कैसे कर सकते, किस मुंह से कर सकते हैं? इस APC को चेयर कर रहे होंगे वज़ीर आज़म, और वज़ीर आज़म का एक ख़ास डेकोरम होता है, ख़ास प्रोटोकॉल होता है। वज़ीर आज़म आएंगे, सारे खड़े होंगे, एहतराम करेंगे, उनकी तकरीर पे ताली बजाएंगे, कौमी तरह वज़ीर आज़म आएंगे, कौमी तराना बजेगा, ये सारा प्रोटोकॉल है ना उनका। तो वो खान साहब को उस प्रोटोकॉल का हिस्सा बनना पड़ेगा, और वो तो मानते ही नहीं है किसी से, किसी को और को, तो वो तो अभी भी अपने आप को वज़ीर आज़म समझते हैं। तो इस लिहाज से देखा जाए तो इमरान खान का जाना बहुत मुश्किल है। लेकिन एक और एंगल से देखा जाए तो लगता है इमरान खान इस APC में चले जाएंगे। वो एंगल ये है कि अब इमरान खान तन्हा रहते जा रहे हैं, उनके करीबी सारे साथी गिरफ्तार होते जा रहे हैं, उनकी जो कबूलियत थी और मकबूलियत थी, कबूलियत उनकी इस्टेब्लिशमेंट के यहाँ और मकबूलियत अवाम के यहाँ, दोनों में खातिर खा कमी आई है। एक ही तकरीर खान साहब ने लोगों को इतनी सुनाई है
کہ لوگ اب تنگ آ گئے ہیں۔ تو دوسرا PTI زیر عتاب بھی ہے۔ خان صاحب کو گرفتاری کا بھی ڈر ہے، اور بہت شدید گرفتاری کا ڈر ہے۔ انہوں نے زمان پاک میں جس طرح کے انتظامات کیے ہیں وہ ایسے جیسے بختر بند گاڑی میں بیٹھے ہوتے ہیں۔ انہوں نے سارے شیشے بلٹ پروف کرائے ہیں، انہوں نے خصوصی ٹیمیں بلائی ہیں جو اس بات کا انتظام، جنہوں نے دیکھا کہ کسی قسم کے جاسوسی کے آلات تو نہیں لگے ہوئے۔ خان صاحب جب جنرل باجوہ کو گندی گالیاں دیتے ہوں گے تو وہ کہیں ریکارڈ تو نہیں ہوتی، یا جب وہ جنرل عاصم منیر سے ملاقات کی درخواستیں بنانے کا سوچ رہے ہوں گے تو یہ کہیں ریکارڈ تو نہیں ہوگا، یا خان صاحب کے بین الاقوامی روابط جو ہیں، لندن سے جو فون آتے ہیں یا فارن فنڈنگ کے جو معاملات ہیں، ان پر جب خان صاحب گل پاشی کر رہے ہوں گے تو کیا وہ ریکارڈ تو نہیں ہوگی؟ تو اتنے وہ خوفزدہ ہیں۔ اب اگر وہ گرفتاری سے بچنا چاہتے ہیں اور ریئل پالیٹکس میں شامل ہونا چاہتے ہیں اور پولیٹیکل کوئی کردار مثبت طریقے سے ادا کرنا چاہتے ہیں تو خان صاحب کو اس APC میں جانا چاہیے۔ اور مجھے ذاتی طور پر بہت خوشی ہوگی کہ اگر عمران خان صاحب اس APC میں جاتے ہیں، اس لیے کہ ایک تو مسئلہ دہشت گردی کا ہے، بہت ہی دشوار مسئلہ ہے اور اس میں سب کو اکٹھا ہونا بہت ضروری ہے، اور دوسرا اکانومی کے مسئلے پہ بھی سیاسی جماعتوں کے درمیان اتفاق ہونا بہت ضروری ہے۔ اگر یہ اتفاق نہیں ہوا تو پھر یہ اتفاق کبھی نہیں ہوگا۔ یہ بڑا کرٹیکل جنکچر ہے پاکستان کی تاریخ میں، تو ان لوگوں کو اکٹھے ہونا چاہیے، اور یہ اگر اکٹھے ہو گئے تو خان صاحب اس کا مطلب ہے کہ پاکستان میں آئین کی بالادستی کو، موجودہ حکومت کو اور ان کی حکومت کے گرائے جانے کو تسلیم کر چکے ہیں، اور اس کے بعد ایک جمہوری عمل میں شرکت کے خواہش مند ہیں۔ تو یہ ظاہر ہے ڈیموکریسی کے لیے اچھی باتیں ہیں۔ سیاستدانوں کی سے غلطیاں سب سے ہوئی ہیں، تو اگر وہ ان غلطیوں سے سیکھ لیتے ہیں تو اس سے اچھی کیا بات ہے۔ خان صاحب مثبت طریقے سے اس ملک کے لیے کام کریں، بہت اچھی بات ہے، اور انہیں کرنا چاہیے۔ انہیں صرف الزام کی سیاست نہیں کرنی چاہیے، بہتان کی سیاست نہیں کرنی چاہیے، گالم گلوچ کی سیاست نہیں کرنی چاہیے۔ وہ کافی زیادہ یہ کام کر چکے ہیں، اب اس سے آگے بڑھنا چاہیے۔ تو یہ تو APC کی صورتحال تھی، 7 فروری کو ہے، دیکھتے ہیں خان صاحب اس میں آتے ہیں کہ نہیں۔ دوسری طرف شیخ رشید صاحب کو معاملہ زور پکڑ گیا ہے، ان کو 2 دن کا ریمانڈ بھی دے دیا گیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ میرے ساتھ بدتمیزی بھی کی، میرے بچوں کو بھی مارا۔ ہم شیخ رشید صاحب کو سمجھ رہے تھے کہ وہ صدا کے گوارے ہیں، اور وہ خود ہی کہتے تھے کہ جب گھر میں بحث آ جائے تو پھر گوالا رکھنے کی کیا ضرورت ہے۔ تو اب یہ مجھے نہیں پتا وہ بچے کون سے ہیں، یا پھر فرط جذبات میں ان کے منہ سے یہ لفظ نکل گیا کہ بچے ہیں، یا وہ زیادہ الزام لگانا چاہتے تھے۔ پھر کبھی وہ بلاول بھٹو کا مذاق اڑا رہے ہیں جذباتی تقریروں میں، کبھی نواز شریف کا مذاق اڑا رہے ہیں، اور کبھی اپنے ظلم کی داستانیں بتا رہے ہیں، کچھ یورینری انفیکشن کی وہی ذکر کر رہے ہیں، لیکن وہ حواسوں میں نہیں ہے، نارمل نہیں ہے، اس لیے کہ ان کو یقین ہی نہیں آ رہا کہ یہ سب کچھ ان کے ساتھ ہو سکتا ہے، جو اپنے آپ کو گیٹ نمبر 4 کا چپڑاسی کہلانے میں فخر محسوس کرتا تھا، جو سمجھتا تھا کہ فوج کے جو بیانیے کو بنانے کے لیے صرف ایک شخص اس ملک میں ہے، اور اس کا نام شیخ رشید ہے، اور وہ چاہے اس ملک میں جلاؤ گھیراؤ کی تحریک کرے، چاہے توڑ پھوڑ کا اعلان کرے، چاہے کچھ بھی کر لے، اس کے اوپر کوئی ضابط نہیں آئے گی۔ لیکن اب معاملات بدل گئے ہیں، اب شیخ رشید صاحب گرفتار ہو گئے ہیں۔ میری بڑی خواہش ہے کہ ان کے ساتھ کوئی مار پیٹ زیادتی نہ ہو، اور بلا وجہ کہ ان کے مقدمات نہ بنیں ان پر، لیکن یہ جو پولیس والے کے ساتھ انہوں نے بدتمیزی کی، یہ کار سرکار میں مداخلت ہے۔ ہم پولیس والوں کو بدقسمتی سے وہ احترام، وہ عزت نہیں دیتے جو وہ ڈیزرو کرتے ہیں، لیکن اس SHO نے بھی فوری طور پہ شیخ صاحب کی ساری غلط فہمیاں دور کر دیں۔ اس نے کہا کہ بھائی میں جانتا ہوں کہ تم کتنے بڑے سیاستدان ہو، تم ایک لوٹے ہو، اور تم چپڑاسی ہو، اور چل بیٹھ اندر۔ یہ اب اس طرح کی گفتگو، وہ شخص جو 16 دفعہ وزارتیں لے چکا ہے، اس شخص کی یہ توقیر ہو گئی ہے، اور اس میں کسی اور شخص کا قصور نہیں ہے۔ اس شخص کے ذہن میں جو خناس آ گیا تھا، اس کا نتیجہ یہی ہوتا ہے، اور غرور کا سر نیچا ہوتا ہے، اور وہ جو ہے سر نیچا ہوا، اور
تکلیف دہ صورتحال ہے، لیکن باقی مقدمات شراب نوشی وغیرہ اپنی جگہ، لیکن پولیس والے کے ساتھ بدتمیزی کی ساری دنیا میں سزا ہوتی ہے۔ ہمارے ہاں پولیس کو تھپڑ مار دینا بہادری کی علامت ہوتی ہے، جو کہ بہت غلط بات ہے۔ تو پولیس والوں کا جو معاملہ ہے وہ سیریس معاملہ ہے، اور اس کیس میں شیخ رشید صاحب فل پھنستے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔